शोर और वावेला मचाने वाली हुकूमत पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो क्रिएट कर चुकी है। आज पाकिस्तान में कर्जे ना लेने और कर्जे के बदले खुदकुशी करने वाला हुक्मरान आज पाकिस्तान को बदतरीन कर्जों की दलदल में फंसा चुका है। आज वो हुक्मरान जो कहता था कि जब मैं आऊंगा तो पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज्जत होगी, आज पाकिस्तान का पासपोर्ट क्या, पाकिस्तान के हुक्मरान को कोई फोन करना गवारा नहीं करता। और आज ब्रेकिंग न्यूज क्या चलाती है हुकूमत कि फलाने टिम्बकटू के सदर ने हमें फोन कर दिया और फलाने ने फोन कर दिया। इनको कोई आज पाकिस्तान के ऊपर ऐसे लोग मुसल्लत हो चुके हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान को अफगानिस्तान जैसे अहम मसले पर सलामती कौंसिल की मीटिंग में नहीं बुलाया जाता, पाकिस्तान को कहीं पर भी इंगेज नहीं किया जाता। पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान की सियासी जमातें जो जमहूरियत चाहती हैं इस मुल्क के अंदर, वो इन हालात के ऊपर जिद्दोजहद करती भी रही हैं और कुर्बानियां भी देती रही हैं। इस हुकूमत ने अपने इन 3 सालों में सवाए नैब नियाजी गठजोड़ के, सिवाय झूठी करप्शन के राग अलापने के, सिवाय अपने मुखालफीन को सियासी झूठे पर्चे करवाकर जेलों की सुलाखों के पीछे करने के, इन्होंने और कोई काम नहीं किया। ये एक सैडिस्ट हुकूमत पाकिस्तान पर मुसल्लत हुई है जो पाकिस्तान की अवाम की फलाह बहबूद के मुतालिक नहीं सोचती, बल्कि ये सोचती रहती है कि पाकिस्तान में जो कोई इनके खिलाफ बोलता है उसकी आवाज को कैसे दबाना है, उसका माशी तौर पर इस्तेसाल किस तरह करना है। और इन्होंने जो रवायात होती थी, सियासी रवायात, उनको भी पसे पुश डाल दिया हुआ है। इन तमाम हालात के अंदर पीडीएम जो है, जब इसको बनाया गया था तो उस वक्त भी यही था कि इस हुकूमत की जो नालायक की है और जो इनकी नाअहली है वो अवाम के सामने लाई जाएगी। और इसी सिलसिले की कड़ी अब 28 को पीडीएम का जो इजलास कराची में होने जा रहा है और 29 को एक अजीमुशान जलसा इस हुकूमत की 3 साला नाअहली के ऊपर इनका जो स्कोर कार्ड है वो पाकिस्तान की अवाम के आगे रखने के लिए जो जलसा यहां पर होने जा रहा है, उसके लिए कायदे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज मियां शहबाज शरीफ साहब, मियां नवाज शरीफ साहब कायदे मुस्लिम लीग नवाज की खुसूसी हिदायत पर कराची तशरीफ ला रहे हैं। वो 27 तारीख को आपके शहर में होंगे, आपके सूबे में होंगे और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह पूरा पाकिस्तान इन नाअहलों से छुटकारा चाहता है, इन नालायकों से छुटकारा चाहता है, इसी तरह सिंध की आवाम भी जो है जल्द अज जल्द वो चाहती है कि उनके मसाइल का हल हो। और इसलिए हमें हर तरफ से कॉल्स आ रही हैं, हर तरफ से हमें मैसेजेस आ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला शहबाज शरीफ साहब जब कराची एयरपोर्ट पे 27 तारीख को लैंड करेंगे तो जो कराची और सिंध की तारीख का आप एक अजीमुशान इस्तकबाल देखेंगे जो उनका किया जाएगा। मैं खास तौर पर मशकूर हूं सिंध की क़यादत, सलारे सिंध जो शाह मोहम्मद शाह साहब हैं, इनके साथ इनकी टीम, मिफ्ता इस्माइल साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनकी टीम, और इसी तरह जितने तमाम हमारे मुस्लिम लीगी रहनुमा हैं, खेलदास कोस्तानी साहब यहां पर मौजूद हैं, ख्वाजा साहब मौजूद हैं, मैं अब किस किस का नाम लूं, तो ये सब मिलकर कोशिश कर रहे हैं, सब मिलकर पार्टी के झंडे को उठाकर इंशाल्लाह आपको 27 तारीख को जब शहबाज शरीफ साहब लैंड करेंगे कराची के अंदर तो एक नए बाब का आगाज होने जा रहा है। शहबाज शरीफ साहब की कमिटमेंट जहां पाकिस्तान के साथ है, जहां उन्होंने पंजाब को तरक्की के नए, आपने सब इस बात को गवाह हैं कि पंजाब का मुआजना शहबाज शरीफ साहब के दौर में पाकिस्तान के किसी सूबे के साथ नहीं होता था बल्कि एशिया के बेहतरीन मुमालिक के साथ किया जाता था। तो शहबाज शरीफ साहब का विजन सिंध के बारे में भी यही है और उनकी कमिटमेंट ये है कि वो यहाँ से इलेक्शन भी लड़ते हैं और आइंदा आने वाले इलेक्शंस में भी शहबाज शरीफ साहब यहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे और अपनी कमिटमेंट जो है पाकिस्तान के साथ और सिंध के साथ वो अमली तौर पर उसका मुजाहरा भी पेश करेंगे।
تو شہباز شریف صاحب کے آنے کے بعد جو میٹنگز ہو رہی ہیں اب کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. اس نالائق اور نااہل اور کرپٹ حکمران ٹولے کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے اور ان کے جانے کا وقت آ گیا ہے. اور انہوں نے تو جھوٹے احتساب کیے تھے. ان کے جو میگا کرپشن کے سکینڈل سامنے آئے ہیں ان کے اوپر ان کو نہ صرف قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی, ان کا کڑا احتساب کیا جائے گا, بلکہ پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت ان سے اور ان کے ٹی ایم سے, اے ٹی ایم سے اور ان کے مافیا سے جو ہے وہ واگزار کرائی جائے گی. بہت شکریہ. اچھا یہ بتا دیجیے کہ رانا صاحب کے جو شہباز شریف کراچی آ رہے ہیں ان کے شیڈول ہے کیا ان کو سیاسی لوگوں سے ملاقاتیں بھی کریں گے, کیا کارٹون سے ملاقاتیں ہیں ان کی, یا کوئی لوگ پارٹی میں کچھ شامل ہو رہے ہیں, کوئی ایسی چیزیں ہیں؟ دیکھیں اس وقت تو جو شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں ان کا سارا جو شیڈول ہے وہ جو ہمارے سندھ کے صدر ہیں شاہ محمد شاہ صاحب ان کی مشاورت سے بنا ہے. اس وقت فوکس جو ہے اس وزٹ کے اندر وہ پی ڈی ایم کی جو میٹنگ ہے اور پی ڈی ایم کا جلسہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے انتہائی ہمارے قریبی ساتھی اور پاکستان کے سابق صدر جو ممنون صاحب ان کی فاتحہ خوانی پہ جائیں گے, وہ اسی طرح ممتاز بھٹو صاحب کے فاتحہ پہ جائیں گے, اسی طرح وہ امیر حیدر شاہ صاحب کی فاتحہ پہ جائیں گے, اور پیر پگاڑا صاحب کے جو والدہ کی ڈیتھ ہے. تو یہ ایک مسلم لیگ نواز کا ہمیشہ یہ کلچر رہا ہے کہ ہم لوگوں نے جو اقدار ہیں, سیاسی اقدار ہیں, ان کو ہمیشہ پروموٹ کیا ہے. اور اسی طرح جو سیاسی خانوادے جو سندھ کے اندر جن کے اندر اور جن سے میاں صاحبان کا تعلق بھی ہے تو وہاں پر وزٹ ہے. باقی اس کے ساتھ جو ہے فوکس سارے کا سارا پی ڈی ایم ہے اس جلسے اس وزٹ میں. باری باری اجازت اب تک نہیں مل سکی ہے. جس جگہ آپ جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ٹیریٹری ہے. اگر اجازت نہیں ملی تو پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں اب بات یہ ہے کہ یہ وہ فیڈرل گورنمنٹ ہے جس کو دنیا کی کوئی حکومت نہیں مانتی, تو اب اس کو اب ہم بھی نہیں مانتے, اور یہ جلسہ لازمی ہوگا. ایک آپ کو میں جواب دے رہا ہوں. ہاں جی, فیڈرل گورنمنٹ جو ہے نا بالکل فیڈرل, یہ سندھ ہے, کراچی سندھ ہے, سندھ کراچی ہے, کراچی سندھ ہے. اور یہ اجازت نامہ ہم نے سندھ گورنمنٹ کو انفارم کیا ہے. اور قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ پاکستان کا لیڈر ہے, اس کا مقبر ہم سب کا مقبرہ ہے. ہمیں اس کے مقبرے کا احترام ہے, کسی کو نہیں ہونا چاہیے. وہ ہماری سرزمین سے پیدا ہوا, ہمارے شہر میں, اسی شہر میں تک اس کے یہ ملکیت ہم سب کی ہے. یہ ملکیت کسی اجازت دینے کی کوئی ضرورت ہے. سندھ گورنمنٹ کو ہم نے انفارم کر دیا. اسی سلسلے میں میری میٹنگ ہو چکی ہے, چیف سیکریٹری سے آئی جی سے مختلف اداروں سے ہو چکی ہے. ہمیں پرمیشن ہے. شہباز صاحب آئیں گے, ہم نے کیمپوں کی بھی اجازت لی رکھی ہے. یہی یہ کہنا کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کون سی فیڈرل گورنمنٹ ہماری بھی رہی ہے. اچھا باری اب ایک طرف ابھی آپ نے یہ بھی فرمایا کہ شہباز شریف جو قائد آپ کے کراچی تشریف لائیں گے, کراچی اور سندھ کی عوام جو ان کا پرتپاک استقبال کرے گی. آپ کی جماعت کے اندر اتفاق موجود نہیں ہے. جس مسلم لیگ ہاؤس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں آج سے چند روز قبل آپ کی کراچی ڈویژن یا شب خون مارا قیادت کے پوسٹر سارے پھاڑ دیے, اور انہوں نے یہ بات جو ہے واضح کی کہ ٹکٹ جو ہے شاہ محمد شاہ نے فروخت کیے ہیں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے جو کنٹونمنٹ بورڈ کے ہو رہے ہیں. تو جب آپ کی اپنی جماعت میں اتفاق اتحاد موجود نہیں ہے تو آپ کیسے عوام سے توقع کر سکتے ہیں کہ وہ پرتپاک استقبال کریں گے؟ پہلی بات ہے دیکھیں جو آپ نے بات کی نا مسلم لیگ ہاؤس پر حملے کی, پارٹی سیکریٹریٹ پارٹی ہیڈ کوارٹر ایک مقدس جگہ ہوتی ہے, اور یہاں پر جنہوں نے بھی حرکت کی ہے ان کے خلاف کمیٹی بن چکی ہے, اور کمیٹی جو ہے وہ فیصلہ بالکل تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے. لیکن ایک چیز میں بڑا اوپنلی بتا دوں کہ اس چیز کی معافی نہیں ہے. جن لوگوں نے حملہ کیا ہے ان کے خلاف سخت کارروائی پارٹی کرے گی, اور وہ کمیٹی بن چکی ہے. اس سے زیادہ بات میں اس لیے نہیں کروں گا کہ کمیٹی ڈیلیبریشنز کر رہی ہے اور وہ اس کا ڈیسیژن سامنے آئے گا اور عنقریب آئے گا. اور دوسری بات آپ نے کہا کہ پارٹی کے اندر توڑ پھوڑ, لڑائیاں تو گھروں کے اندر بھی ہوتی ہیں, خاندانوں کے اندر ہوتی ہیں, اور پارٹی کے بڑوں کا کام ہی ہوتا ہے کہ وہ ان لڑائیوں کو ان کو ریزولوشن کی طرف جاتے ہیں. پارٹی متحد ہے. کل ہی اسی مسلم لیگ ہاؤس کے اندر تمام جتنے بھی مسلم لیگ سندھ کے رہنما ہیں, کراچی ڈویژن کے رہنما ہیں, وہ سب اکٹھے تھے. سب نے اکٹھے بیٹھ کے پلان بنایا ہے, اور آپ کو کل جب شہباز شریف صاحب انشاءاللہ لینڈ کریں گے تو آپ کو پورا سندھ متحد ہو کر ان کا استقبال کرتا نظر آئے گا. ٹکٹ کی فروخت کا بتائیں نا جو نہیں یہ بالکل, میں ایک منٹ ان کا کراچی ڈویژن کے پریزیڈنٹ نے الزام میں میری بات شاہ محمد شاہ نے اپنے گھر میں بیٹھ کے ٹکٹیں فروخت کی ہیں. انتہائی آپ سلمان خان کے ساتھ انتہائی دیکھیں میں تو یہ کہنا تھا
सलमान खान साहब का कि शाह मोहम्मद शाह के घर का जो खर्चा उठाता है उनको टिकट दिए गए, ये उन्हीं के साथ खड़े हुए थे। ये पहली बात है कि शामिल करने रहा था, कल आप यहाँ शाह मोहम्मद शाह के साथ एक प्रोग्राम कर रहे हैं, फिर आप उसके घर पे जाके कर रहे हैं, तो ये तजाद नहीं आपकी बातों के अंदर खुला कि 2 धड़ों में तो आपने खुद आके पार्टी को कर दिया। नहीं, 2 चीज़ें ज़हन में रखिएगा। पहली बात है कि जो आपने पहली बात की, हमारे नोटिस में ना कोई ऐसी बात है, और मैं जितने भी कैंडिडेट्स हैं, मैं कल उनकी कैंपेन में भी गया हुआ था, मैं उनसे मिला भी हूँ। किसी एक शख्स ने जिसको टिकट मिला है और जिसको नहीं मिला, किसी ने ऐसी बात नहीं की, और ना हमारी पार्टी का ये कल्चर है। और ये सिर्फ और सिर्फ एक झूठा प्रोपेगेंडा है जो किया जाता है। शाह मोहम्मद शाह साहब हमारे एक सीनियर जो हैं रहनुमा भी हैं और सिंध की पहचान है, तो ये मैं इसके ऊपर बिल्कुल। और दूसरी बात जो की, देखें, हमने सब लोगों को इकट्ठा करना है, और जो छोटे मोटे इख्तलाफात थे वो दोनों तरफ की जितने भी लोग हैं उनकी बात सुनकर ही इख्तलाफात ख़त्म किए जाएंगे ना। तो सबकी बात सुनी है, और इंशाल्लाह मैं फिर कहूँगा कि कल आपको सब इकट्ठे नज़र आएंगे। जी जी, बारी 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 बाबा एक प्लानिंग कर रखी है, और वो जो जलसा होगा वहाँ पर भी बाकायदा स्लोगन और प्ले कार्ड उठाए जाएंगे कि उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ है। चलें, ये तो जमहूरियत का हुस्न है एहतजाज करना, और कायदे कानून के मुताबिक जो एहतजाज करेगा तो वो उसको हम बिल्कुल, लेकिन जो अपना वायलेशन करेगा, जिस तरह यहाँ पर हुई है, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। एक मिनट आ गया भाई जी, एक जमाल की बातें तो आप बड़ी कर रहे हैं, ये बताइएगा कि उसका क्या हुआ, क्या कह रहे हैं आप? इस्माइल का इस्तीफा, देखें ना, अभी इस्तीफा मेरे पास कोई अच्छा, चलें इकट्ठा कर लें, इकट्ठा कर लें। अगर आपके पास इस्तीफे अगर आए हैं मिफ्ता इस्माइल साहब का या उन 40 दोस्तों के, क्योंकि कल तो हम सब के साथ बैठे थे, मेरी मिफ्ता साहब के साथ रेगुलर गुफ्तगू भी हो रही है, बात भी हो रही है, और ना कोई इस्तीफे की बात है। नाराज़गी उनकी बिल्कुल थी, और उनकी एक हार्ट बर्निंग हुई है, और उसके ऊपर हमने उनको समझाया है कि जब एक कमेटी पार्टी ने एक कमेटी एहसन इकबाल साहब की सरबराही में बन चुकी है, वो अपनी डेलिब्रेशंस कर रही है, और वो इंशाल्लाह ताला फैसला जो है वो इंसाफ के मुताबिक होगा। तो इसलिए मिफ्ता इस्माइल पार्टी का हिस्सा हैं, तमाम कारकुन जो हैं वो हमारी पार्टी का असासा हैं, और इन लोगों ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हुई हैं। पार्टी जो है कल भी मुत्तहिद थी और आज भी मुत्तहिद है। अब आज ये असल में जी वो मेरा ख्याल है कि वो जोश जज्बात में बात पीटीआई की कर रहे थे, तो वो आपको समझने में गलती हुई है। ब्यूरो चीफ जी जी, पंजाब में शुरू से ये हो रहा था कि वहाँ उसके के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला रहे हैं, आज दिन तक ये नहीं हुआ, और आप ये कह रहे हैं कि इस हुकूमत से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं। ये तो आप जब इलेक्शन हुए थे, पीटीआई की गवर्नमेंट बनी थी, जब ही से कह रहे हैं। अब उनके 2 साल रह गए, तो क्या आप उनके ये 2 साल भी पूरे कराना चाह रहे हैं? और पंजाब के बारे में बता दीजिए। जी बिल्कुल। इसके साथ एक अटैच किया आपने, ये करप्ट हुक्मरानों से निजात की बात की, सिंध की बात क्यों नहीं करते कि सिंध को भी करप्ट हुक्मरानों से निजात क्यों नहीं दिलाने की बात करते? यहाँ आपको क्या हो जाता है, क्योंकि यहाँ कराची के या सिंध के अवाम तंग नहीं है? अब जी बिल्कुल, अभी 2 चीज़ें हैं, बारी बारी मैं जवाब दे दूं। पहले तो जो उन्होंने कहा कि हम नो कॉन्फिडेंस क्यों नहीं लेकर आते, मैं बबांगे दोहल ये बात पहले दिन से कह रहा हूं कि अगर हम पंजाब हुकूमत गिराना चाहें तो हम 48 घंटे में गिरा सकते हैं, लेकिन हम गिराते क्यों नहीं हैं? क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जब हम हुकूमत गिराएंगे तो जो नंबर गेम है वो ऐसी नहीं है कि जिसके साथ हम कुछ डिलीवर कर सकें, और डिलीवर करने के लिए हम ये समझते हैं कि नए इंतखाबात होने चाहिए, और उसके अंदर जो भी जीत के आ जाए उसके पास मैंडेट हो, और उस मैंडेट के मुताबिक वो फैसले करने की उसमें सलाहियत और अहलियत हो। तो हमारा हुकूमत गिराना मकसद नहीं है, हमारा मकसद पाकिस्तान को मजबूत और खुशहाल करना है, और उसका तरीका जो है वो हमने कभी चोर दरवाज़ा नहीं समझा। हम चाहते हैं कि दिन की रोशनी में साफ़ सुथरे इलेक्शन हो, उसके अंदर पाकिस्तान की अवाम के जो जज्बात हैं, जो वो फैसला करते हैं वोट की ताकत से, उस अमानत में ख़यानत ना की जाए, और उसके नतीजे में जो हुकूमत आती है वो जो फैसले करेगी, मैं आपको दावे से कहता हूं
کہ 6 ماہ میں یہ قرضے بھی اترتے ہیں, 6 ماہ میں یہ جو معاشی طور پر بدحالی نظر آ رہی ہے, زبو حالی نظر آ رہی ہے, آپ رائٹ ٹریک پر چڑھ جاتے ہیں, دنیا آپ انگیج کر لیتے ہیں, فورن انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جاتی ہے. اللہ کے فضل سے $46 بلین ہم لائے تھے چائنا کا, ہم ٹرکی سے لائے تھے, جرمنی سے لائے تھے, UK سے لائے تھے. اور سندھ میں جو آپ بات کر رہے ہیں کرپشن کی, دیکھیں کرپشن کہیں پہ بھی ہو ہم اس کے مخالف ہیں. مسلم لیگ نون کا ایک اصولی موقف رہا ہے. انہوں نے تو ایک جھوٹے الزامات لگائے ہماری قیادت کے اوپر, لیکن آج میں آپ کو کہتا ہوں کہ ہم نے جب چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کیا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ اور تمام سیاسی جماعتیں, اس کا ایک بہت اہم جزو یہ تھا کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے گا, اور اس کے اندر کوئی بھی اگر کرپشن کرتا ہے اس کے خلاف اس کا احتساب ہونا چاہیے, لیکن وچ ہنٹنگ نہیں ہونی چاہیے. اگر کچھ چیز پروف ہوتی ہے تو اس پہ کارروائی ہو. یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ پکڑ کر اندر کر دیں, 2 سال اندر رکھیں حمزہ شہباز کو, شہباز شریف کو, سعد رفیق کو, شاہد خاقان عباسی, کتنے نام ہیں, اور بعد میں وہ نکلے عدالتیں کہیں کہ ان کے خلاف تو ہے ہی کچھ نہیں. میں نے تو آپ کو یہ کہا کہ جہاں جہاں پر بھی ہو رہی ہے اس کے خلاف کارروائی ہوگی باری باری. اچھا ہمارا مقابلہ جو ہے نا اللہ کے فضل سے 2018 کا الیکشن بھی اگر صحیح رزلٹ نکالیں تو ہم جیتے ہوئے ہیں. ہمارا مقابلہ ہماری اللہ کے فضل سے کارکردگی جو ہے وہ بولتی ہے. ہم نے ہمیشہ پاکستان کی عوام کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے جب بھی اس کی حکومت آئی ہے پاکستان میں معاشی استحکام آیا ہے, پاکستان میں امن و امان آیا ہے, پاکستان میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری کارکردگی بولے گی اور ہمارا مقابلہ کسی سے بھی نہیں ہے. ہم انشاءاللہ تعالی یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں گے, کامیاب ہوں گے, اور مسلم لیگ نواز جو ہے اگلی حکومت نواز شریف کی آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. رانا صاحب فری اینڈ فیئر الیکشن کون کروائے گا؟ اور کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں 2023 میں اگر الیکشن ہوتے تو اس میں آپ کی سیٹیں ٹوٹل 60 سے 65 رہتے ہیں, تو آپ یہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں, میں ان کے بڑے بڑے دعوے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہم پنجاب اسمبلی میں تھے تو پنجاب اسمبلی 2002 کی جو پنجاب اسمبلی تھی اس میں قرارداد پاس ہوئی تھی کہ مشرف صاحب کو 10 سال کے لیے اور اگلے 10 سال کے لیے بھی جو ہے منتخب کرایا جائے. تو یہ باتوں سے فرق نہیں پڑتا ہے, آپ کا عمل بتاتا ہے. اور ہمیں فخر ہے کہ ہماری قیادت میاں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور اسی طرح نیچے ہم لوگوں نے اپنے عمل سے ثابت کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ بھی کمیٹڈ ہیں, ہم کام کرنا بھی جانتے ہیں, اور ہم پاکستان کو خوشحال بنانا بھی جانتے ہیں. شفاف الیکشن ہم ہی کرائیں گے انشاءاللہ. دیکھیں یہ صدر سندھ بیٹھے ہیں. میں بات کرتا ہوں جی. پہلی بات جو بھی استعفیٰ آتی ہے مفتاح صاحب پارٹی کے صوبائی جلسے سے, ظاہر ہے اگر شہباز صاحب کو دی ہوگی تو تھرو میرے ہوگا. نمبر 1, ابھی تک جو یہ مفروضہ ہے کہ 40, میرے پاس تو ایک بھی رضائی نہیں آئی, ایک بھی نہیں آئی ہے. اگر کسی کے پاس ہے مجھے دے دو. بات یہ ہے کہ ایک ٹرائل چل رہا ہے پی ایم ایل این سے بہت سے لوگ خائف ہیں, عمران بھی خائف ہے, باقی بھی خائف ہے. پی ایم ایل این کی انٹری سندھ میں نہیں, کچھ قوتیں نہیں چاہتے. پی ایم ایل این انشاءاللہ تعالیٰ سندھ میں آپ کو سرپرائز دے گا. یہ ذہن بنایا ہوا کہ پی ایم ایل این سندھ میں نہیں ہے. یہ جو ابھی جو مریم نواز آئی تھی اس میں سکھر میں, کیا فلانے سکھر لوگوں نے نہیں کیا؟ کیا پی ایم ایل این نے کہ عمر کوٹ کی سرزمین کے ہزاروں کے لوگ احسان اقبال کا شاندار جلسہ نہیں کیا تھا؟ بابا پی ایم ایل این کراچی سے لے کے کشمیر تک, کراچی سے لے کے جب الیکشن ہو کے پتا میں نے کہا آپ کو سر میں ابھی ڈبیٹ نہیں ہے. چلیں اب کراس ٹاک نہیں, سوال پوچھو. طلعت کا سوال نہیں ہے, جب سرپرائز ہو جب الیکشن ہونے پر. میاں صاحب کے ساتھ اور کون کون سے مرکزی رہنما ہیں جو آنے آئیں گے جنہوں نے خطاب کرنا؟ اور دوسرا یہ کہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے شہباز شریف کے استقبال کے لیے جن لوگوں کی ذمہ داریاں لگانی تھیں, تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو لسٹ ہے اس میں جو نام ہے, تو نام تو آپ نے بڑی لمبی چوڑی لسٹ بنا دی ہے, لیکن ان کو تو پتہ ہی نہیں کسی کو کہ ہم نے کہاں جانا, کیا استقبال کرنا کیا ہے, تو کس طرح سے استقبال ہوگا؟ وہ میرا خیال ہے آپ سے شیئر نہیں کرنا چاہتے, پتہ سب کو ہے, اور وہ ہمارے ساتھ پورے رابطے میں بھی ہیں. بہت شکریہ. میاں صاحب کے ساتھ جو ہے اپنا ابھی تک جو ہے فائنل, آج لسٹ فائنل ہوگی اور وہ بتائیں گے
اور جو جب بھی فائنل ہوگا وہ ہم کل اناؤنس کر دیں گے انشاءاللہ. دیکھیں پی ڈی ایم کے حوالے سے جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب پی ڈی ایم بنی تھی تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پابند سلاسل تھے اور ان کی اس طرح ملاقاتیں نہیں ہو سکی تھیں، اور جب وہ باہر آئے ہیں تو انہوں نے ملاقاتیں شروع کی ہیں. تو اس دفعہ جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں ان سے ہی ملاقاتیں ہوں گی، اور پھر اگلے چند دنوں میں دیکھیں گے باقیوں سے ملاقاتوں کا. جس طرح آپ ہمارے سوالوں سے کھیل رہے ہیں، اگر عمران خان سے کھیلیں تو فارغ ہو جائے گا. فارغ کر رہے ہیں اس کو. بہت شکریہ جی.